آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله والبعث بعد الموت لا إله إلا الله. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله والبعث بعد الموت لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. محمد رسول الله. And the final day and the holy scriptures. And to believe in destiny, that good and bad both come from him, and the resurrection. There is no God but Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Lanatullah ala al-kazibin. Aap sab bhi lanatullah ala al-kazibin kahein. اب میں واپس اس مباحلے کی طرف آتا ہوں. ہمارے علماء کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ میرا کام, میں ساری دنیا کی جماعتوں کا سربراہ ہوں, اور میرا کام یہ نہیں ہے کہ ہر للو پنجو کو جو اٹھ کے مباحلے کا چیلنج کرے اس کو اس کا مباحلہ قبول ہی کروں یا اسے جوابی چیلنج دوں. لیکن پتہ نہیں کیوں لوگ سمجھتے نہیں ہیں. اس لیے واقعہ یہ ہوا کہ کراچی کے دو مربی صاحبان نے ایک بظاہر اس کے جال میں پھنس ایک مخالف کے جال میں پھنس کر مباحثے میں اس کو بلوا لیا, اور وہ پہلے سے ارادہ لے کر آیا تھا کہ مباحثے کے دوران میں اچانک چیلنج پیش کر دوں گا. چنانچہ اس نے مباحثے کے دوران ایک مباحثے کا مناظرے کے دوران ایک مباحثے کا چیلنج پیش کر دیا, باوجود اس کے کہ مجھ پر لازم نہیں تھا, کیونکہ میں نے تو اس کو کوئی چیلنج نہیں دیا تھا, مجھ پر ہرگز لازم نہیں تھا کہ اس کے چیلنج کو میں نے قبول کرتا. اگر کرنا بھی تھا تو اس پر شرطیں لگائی جاتی کہ تم اپنے پیچھے قوم کے رہنما بتاؤ, کون تمہاری تائید میں ہے, کون تسلیم کرتا ہے کہ ہاں اگر تم ہار گئے تو پھر ہم احمدیت کی فتح کو قبول کر لیں گے. مگر ان سب باتوں سے قطع نظر ہمارے دو بھولے بھالے مربیان نے اس کا مباحثے کے چیلنج نہ صرف قبول کر لیا بلکہ میرا چیلنج اس کو دے دیا. اب اس کا اس سے کیا تعلق تھا؟ ان کو کوئی حق نہیں تھا یہ کام کرتے, مگر میں سمجھتا ہوں کہ وہ احمدی فوج کے لڑنے والے ہی تھے, اس لیے انہوں نے جو تسلیم کر لیا میں بھی تسلیم کرتا ہوں, اور اس پہلو سے میں اس مباحثے کے چیلنج کو قبول کر چکا ہوں. میں اب آپ کے سامنے یہ بات کھول رہا ہوں کہ صرف یہ ایک سال اس مبالغہ کرنے والے کو جھوٹا ثابت کر دے گا.
رکھتے تھے, میں مسجد میں نماز پڑھانے کے لیے حاضر نہیں ہو سکا, اس کی وجہ کچھ بیماریاں تھیں, ذہنی طور پر پریشانیاں تھیں جن کی وجہ سے دماغ میں ذرا وضاحت کے ساتھ بیان بات کو بیان کرنا ذرا مشکل ہوتا تھا. جلسے کے بعد, اتنے کاموں کے بعد اچانک جیسے وقت کا خلا آ گیا, اور اس کے نتیجے میں ذہن اس قسم کی سوچوں میں مبتلا ہو گیا, ایک چکر سے چل پڑا جس کے پیش نظر میں نے سمجھا کہ مناسب نہیں ہے کہ اس ذہنی کیفیت کے ساتھ جب دباؤ باتوں میں الجھا ہوا ہو تو اس وقت میں نماز پڑھاتی ہوں. یہ مختصر بیماری کی تفصیل ہے. اسی پہلو سے میں اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ آپ سب کے سامنے حاضر ہو گیا ہوں تاکہ آپ اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ لیں کہ میں بالکل نارمل ہوں, میرے ہوش و حواس درست ہیں, میرے تمام قواعد درست ہیں, اور ہر بات جو کہہ رہا ہوں پورے یقین کے ساتھ اور پورے اعتماد سے کہہ رہا ہوں. Thank you.